वकास भाई ऐड हो जाएं आप। अली भाई आप आवाज ठीक आ रही है? आप बताएं जरा। शिराजी की मतलब बताइएगा, आवाज अब ठीक है? शोर वगैरह तो नहीं? वकास खान भाई आप ऐड होना चाहने दोबारा आ जाएं, आप ज्वाइन कर लें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उलमाए आमा की तरफ से ये इतराज किया जाता है कि किताब सुलैम इब्न कैस मन गढ़त है और इसके गढ़ने वाला अबान इब्न अबी अयाश है। पहली बात तो ये है कि हमारी किताब असुलुल काफ़ी जो तवातुर से साबित है, हर दौर में उलमा के पास तवातुर से इसका नुस्खा पहुंचा है। तो आया उलमा आमा असूल काफ़ी को सही मानते हैं? हरगिज़ नहीं मानते। अगर असूल काफ़ी की तरह किताब सुलैम इब्न कैस तवातुर से साबित हो भी जाए तो उलमाए आमा फिर भी मानने को तैयार नहीं। हमने देखना यह है कि उलमाए आमा के यहाँ किताब को कबूल करने का मनहज क्या है। आया वही मनहज है जो हदीस कबूल करने का है? बिल्कुल नहीं है। किताब को कबूल करने का मनहज और है, हदीस को कबूल करने का मनहज और है। जैसा कि मेरे पास पढ़ा है, मोहम्मद खुबैब इरशादुल हक असरी का पूरा रिसाला पढ़ा है। वो लिखते हैं हदीस की सेहत व ज़ोह मालूम करने के लिए इत्तिसाल सनद, सिक्का रावियान जैसे नहायत सख्त असूल मुतारिफ करवाए गए हैं जो माज हदीस पर हुक्म लगाने के लिए जारी किए गए हैं। आगे लिखते हैं, अब अगर कोई शख्स इन कड़े असूलों को हदीस के अलावा किसी और फन पर लागू करे तो यकीनन इस फन का जखेरा रायगां हो जाएगा। फिर आखिर पर कहते हैं कि अगर हदीस की सनद वाला मामला, अगर यही मामला सनद किताब पर लागू किया जाए तो बहुत सी ऐसी कुतब खत्म हो जाएंगी जिनका मुहद्दिसीन ने इतबार किया है। यानी उलमाए आमा के यहाँ ये असूल है कि जो सनद हदीस का मनहज है वो किताब को कबूल करने का मनहज हरगिज नहीं है। दूसरे मकाम पर यही खुबैब साहब लिखते हैं, ये मेरे पास पूरा उनका रिसाला पढ़ा है, इसका नाम है, जो मुकम्मल पढ़ना चाहता है वो पढ़ सकता है, सनद किताब और मनहज मुहद्दिसीन। फरमाते हैं सवालात आजरी हाफिज आजरी की मोतबर तसनीफ है और इमाम अबू दाऊद के अकवाल का मुस्तनद ज़ख़ीरा है। लेकिन अगर इसनादी हसीयत को देखा जाए और सेहत किताब के लिए ये शर्त रखी जाए तो किताब की शर्त करार दिया जाए तो इस किताब के अलावा दीगर कई ऐसी कुतब से हाथ धोना पड़ेगा
जिन्हें मुहद्दिसीन काबिल भरोसा समझते हैं। तो साबित हो गया कि जो मनहज किताब है वो और है, और जो हदीस कबूल करने का मनहज है वो और है। और एक बड़ी दिलचस्प बात है, एक किताब है फज़लुस सलात अला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम इस्माइल बिन इसाक अल काजी अल मुतवफ़ी 288 हिजरी। इसके बारे में मोहम्मद खुबैब लिखते हैं कि इस पर दो मुहद्दिसीन ने उलमा ने तहकीक की है, अरबी में अलबानी और उर्दू में हाफिज जुबैर अली ज़ई। इस किताब के मुकदमे में इस किताब की सनद पर बहस करते हुए बानी लिखते हैं कि इसका एक रावी, किताब की सनद का एक रावी है अबुल हसन हैबतुल्लाह बिन अब्दुस समद। इसके बारे में कहते हैं कि मैं इनके शायान शान तर्जमा ढूंढने की कोशिश की, मगर मुझे अपनी मंशा के मुताबिक नहीं मिला। यानी मैंने पूरे दफ्तर खंगाले हैं, इस रावी का मुझे तर्जमा नहीं मिला। फिर अलबानी नतीजा निकालते हैं, फरमाते हैं कि इसके बावजूद उलमा के यहाँ किताब की शोहरत और इनका इससे इस्तेफादा और इस पर एतमाद करना इस किताब की इसनादी बहस करने में कफायत कर जाता है। हाँ, मजीद कहते हैं कि अगर सनद सही साबित हो तो ये दो चंद हो जाती है। यानी अच्छी बात है अगर सनद सही हो जाए, लेकिन अगर इसकी इसनाद में मसला है लेकिन फिर भी इस पर मुहद्दिसीन ने इत्माद किया है तो ये किताब काबिल इत्माद है। अब दूसरे मुहक्किक हाफिज जुबैर अली ज़ई इस किताब पर इसनादी बहस करते हुए कहते हैं कि इस किताब की रिवायत की जो सनद है वो हसन है। जी, हसन कैसे हो गई? जब रावी को रावी का तर्जमा ही नहीं मिला। अलबानी कहते हैं कि मैंने कोशिश की है, मुझे इसका तर्जमा नहीं मिला। आप जुबैर अली ज़ई साहब फरमाते हैं कि इस किताब की सनद हसन है। वो कैसे? कहते हैं कि रिवायात की तखरीज से मालूम होता है कि ये जो रावी अबुल हसन हैबतुल्लाह बिन अब्दुस समद है, ये रावी रिवायत की तखरीज से मालूम होता है कि ये सदूक है। ये सदूक कैसे है कि ऐसी रिवायात दूसरी कुतब में कसरत से मौजूद है, लिहाजा ये सनद हसन की बजाय सही गैरी हो जाए। यानी अगर एक रावी का तर्जमा ही नहीं मिल रहा और उसकी कसीर रावियों ने मुताबत कर रखी है तो ये रावी सदूक हो गया। ये असूल कहां से? उसका तर्जमा ही नहीं मिल रहा, इसकी जबरदस्त तौसीक पेश करने की कोशिश की जा रही। इसके अलावा एक इनकी दूसरी किताब है जुज़-ए रफ़उल यदैन, इमाम मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी अल मुतवफ़्फ़ी 256 हिजरी। इस किताब की तहकीक भी पाकिस्तान के मुहद्दिस हाफिज जुबैर अली ज़ई साहब ने की है और इसके एक रावी है महमूद बिन इसाक अल खज़ाई। इसके बारे में और इसके 3 शागिर्द भी हैं। हाफिज इब्न हजर कहते हैं कि इस रिवायत की जो सनद है वो हसन है, यानी किताब की जो सनद आ रही वो हसन है। ये रावी और हाफिज जुबैर अली ज़ई कहते हैं कि हाफिज इब्न हजर के नजदीक ये रावी सदूक है, तो लिहाजा हसनुल हदीस है। लेकिन किसी मुहद्दिस ने इसकी तौसीक नहीं की। बिल्कुल इब्न हजर अस्कलानी का फकत कौल है, उससे पहले किसी मुहद्दिस ने, मुहक्किक ने इसकी तर्जमा ही नहीं लिखा। तो फकत किताब की सनद नकल करने से ये रावी हसनुल हदीस है। और इसी तरह ये अलबानी, जुबैर अली ज़ई, और अब मैं एक और कौल आपको सुना देता हूं इमाम अल हुमैनी का। उन्होंने भी ये फर्क किया है, यही मोहम्मद खुबैब साहब लिखते हैं, उन्होंने फर्क किया है कि इमाम हुमैनी कहते हैं कि हदीस बयान करने और किताब बयान करने में उलमा फर्क करते हैं, और वो ऐसे ज़ईफ रावी से चशमपोशी करते हैं जो किताब रिवायत करता है उसकी देखभाल करता है और मुशक्कत झेलता है। वो उसे हदीस में तो
ضعیف سمجھتے ہیں، لیکن اس کی کتاب کی اگر سند میں آ جائے تو وہ راوی قبول ہے۔ اور آگے مزید امام حمینی کہتے ہیں کیا آپ نے کتاب الجہاد ابن المبارک نہیں دیکھی جس سے سعید بن رحمہ بن نعیم روایت کرتے ہیں اور وہ ابن مبارک سے بیان کرنے میں منفرد ہے؟ یعنی کتاب بھی آئے ابن المبارک کی آئے، کتاب الجہاد ہے، لیکن اس کا راوی سعید بن رحمہ بن نعیم یہ اس سے نقل کرنے میں منفرد ہے، اور ابن حبان نے المجروحین میں ان کے بارے میں کہا ہے کہ اس سے استدلال جائز نہیں کیونکہ یہ سکہ راویوں کی مخالفت کرتا ہے۔ اس کے بعد دوسری، میری معلومات کے مطابق کسی عالم نے ابن المبارک سے کتاب الجہاد کی نسبت میں تردد نہیں کیا اور نہ اس کی حدیث کو ضعیف کہا، یعنی جو ابن مبارک نے صحیح سند سے یا حسن سند سے روایات نقل کی ہیں تو کسی نے ان پر جرح نہیں کی۔ مزید کہتے ہیں کہ اگرچہ کتاب کی سند میں یہ مجروح راوی قبول ہے، لیکن حدیث کی سند میں اگر یہ آ جائے تو وہ حدیث ضعیف شمار ہوگی۔ تو پتہ چل گیا کہ جو راوی ضعیف بھی ہو اگر وہ کتاب کی سند میں آ جائے تو وہ راوی صدوق بھی بنا لیتے ہیں، وہ قبول بھی بنا لیتے ہیں۔ تو ہم بھی تو یہی کہتے ہیں کہ اگر آپ کے اصول کے مطابق اگر کسی راوی کا ترجمہ نہیں مل رہا تو مطابعت کی وجہ سے وہ راوی صدوق ہے۔ تو ابان ابن ابی عیاش اس کے عامہ کی طرف سے تضعیف کر کے کتاب گھڑنے کی نسبت پیش کی جاتی ہے کہ اس کو ابان ابن ابی عیاش نے گھڑا ہے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم ابان پر جرح کا جواب دیں گے۔ آج ابان کی توثیق پر علماء امامیہ کے اقوال پیش کرتے ہیں کہ فقط ابان کی تضعیف نہیں، ابان ابن ابی عیاش کی توثیق بھی علماء عامہ نے عامہ کی بجائے خاصہ نے کثرت سے کی ہے، اور بلکہ عامہ نے بھی ابان ابن ابی عیاش کی توثیق کی ہے۔ وہ بھی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم ابان ابن ابی عیاش کی توثیق پر علماء عامہ کے بھی اقوال پیش کریں گے۔ تو ہمارے ایک عالم دین ہیں سید علی بن احمد العقیقی، یہ غالباً 280 ہجری میں ان کا انتقال ہوا ہے، اور ان کے بارے میں شیخ طوسی رحم اللہ الفرست میں ان کی کتابوں کا تذکرہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ ان کی ایک کتاب ہے جو کہ کتاب الرجال تھی، یعنی ایک کتاب الرجال ہے ان کی، یعنی رجال کے ماہر ہیں، محقق ہیں، اور شیخ طوسی نے ان کا تذکرہ اپنی کتاب الرجال میں بھی کیا ہے، اور رقم 6217 میں۔ یہ سید علی بن احمد العقیقی رحم اللہ ان کی کتاب علامہ ہلی رحم اللہ تک پہنچی ہے، اور علامہ ہلی نے اپنی کتاب خلاصۃ الاقوال میں کثرت سے اس کے اقوال پر اعتماد کیا ہے اور راویان کے ذیل میں سید علی بن احمد العقیقی کی رائے کو پیش کیا۔ تو یہ سید علی بن احمد عقیقی کا ابان کے ترجمے میں لکھتے ہیں کہ انہ کان فاسد المذہب ثم رجع، کہ ابان ابن ابی عیاش فاسد المذہب تھا لیکن یہ پھر پلٹ آیا۔ اس کے پلٹنے کا کیا سبب ہے؟ کتاب سلیم کو نقل کرنا۔ یہ ابان ابن ابی عیاش کی توثیق سید علی بن احمد العقیقی نے کی ہے، اور ابان ابن ابی عیاش کی توثیق میں ہمارے کثرت سے علماء نے اس قول کو نقل کیا ہے، جیسا کہ ملا صالح مازندرانی شرح اصول الکافی جلد 2 صفحہ 139 پر یہی قول نقل کیا ہے سید علی بن احمد العقیقی کا۔ الشیخ عبد النبی القاظمی رحمہ اللہ اسی قول کو نقل کرتے ہیں، حکمت الرجال صفحہ 68 جلد اول۔ علامہ شیخ محمد تقی تستری رحمہ اللہ نے اسی قول کو ابان کی توثیق میں نقل کیا ہے، قاموس الرجال جلد اول صفحہ 94۔ الشیخ آقا محمد بن جعفر بن محمد نے اسی قول کی بنا پر ابان کی توثیق بھی پیش کی اور اسی قول کو نقل کیا، عقیل المنہج صفحہ 284۔ اور علامہ ابو علی محمد بن اسماعیل الحیری رحمہ اللہ نے اسی قول کو ابان کی توثیق کے ضمن میں نقل کیا ہے، منتہی المقال فی اخبار الرجال جلد اول صفحہ 132 اور الرقم 9۔ علامہ عظیم محقق الشیخ عبداللہ مامکانی رحمہ اللہ نے اسی قول کو نقل کیا ہے، تنقیح المقال الرقم 14۔
الشیخ علی نوازی شاہرودی رحمہ اللہ نے اس قول کو نقل کیا اور ابان کی توثیق کی ہے۔ مستدرکات علم الرجال جلد اول صفحہ 84 اور رقم 21۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں کہ ابان ابن ابی عیاش کو کیا محدثین شیعہ نے سیکہ بھی قرار دیا ہے، ممدوح بھی قرار دیا ہے؟ تو اب ہم آتے ہیں علماء شیعہ کے اقوال کی طرف جنہوں نے اس کی توثیق پیش کی ہے۔ ان کو سیکہ بھی قرار دیا ہے، ان کو ممدوح بھی قرار دیا ہے۔ تو الشیخ علی نوازی شاہرودی، یہ انہوں نے ابان ابن ابی عیاش کو مستدرکات علم الرجال میں لکھا ہے کہ یہ سیکہ راوی ہے اور حسن درجے کا راوی ہے۔ یعنی ایک جگہ پر لکھتے ہیں کہ ان کا حسن بھی ثابت ہے، ان کا کمال بھی ثابت ہے، ان کی وثاقت بھی ثابت ہے، یعنی اور ایک دوسرے مقام پر لکھتے ہیں کہ اس کے حسن، کمال اور اس کی وثاقت پر کثرت سے روایات بھی دلالت کرتی ہیں، یعنی جو اس نے روایات نقل کی ہیں ان سے اس کا حسن کمال، اس کی وثاقت پر دلیل بن جاتی ہے۔ اس کے بعد آیت اللہ امینی رحم اللہ نے ابان ابن ابی عیاش کی توثیق کی ہے۔ الغدیر جلد 5 صفحہ 277 میں۔ اس طرح ابو علی محمد بن اسماعیل الحیری رحم اللہ نے ابان ابن ابی عیاش کی توثیق کی ہے۔ منتہی المقال فی اخبار الرجال جلد اول صفحہ 132 اور رقم نمبر 9۔ اس طرح الشیخ ابو عبداللہ عظیم محقق مامکانی رحم اللہ نے ابان ابن ابی عیاش کو ممدوح راوی قرار دیا ہے، قابل اعتماد، قابل تعریف راوی قرار دیا ہے۔ تنقیح المقال جلد 3 صفحہ 64 اور رقم نمبر 14۔ اور اس طرح تنقیح المقال اس کے حاشیے پر اس کتاب کے محقق محی الدین مامکانی رحم اللہ نے ابان کے بارے میں لکھا ہے کہ ابان حاضر من ثقات الاعظم، یعنی ابان ابن ابی عیاش بہت جلیل القدر سکہ ہیں۔ اور اس طرح دوسرے مقام پر بھی محی الدین مامکانی رحم اللہ ابان ابن ابی عیاش کے بارے میں فرماتے ہیں کہ ابان ابن ابی عیاش کان راویان جلیلاً و سکہ، یعنی یہ جلیل بھی ہے، یہ سکہ ہے۔ تنقیح المقال جلد 3 اور صفحہ 70 پر۔ اسی طرح محدث نوری رحم اللہ فرماتے ہیں کہ ابان کی جو تضعیف ہے یہ کرنا کمزور ہے۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں بڑے مشہور محدث علامہ محمد باقر مجلسی رحم اللہ نے ابان ابن ابی عیاش کی توثیق کی ہے۔ علامہ مجلسی رحم اللہ نے کمال کی بڑی زبردست توثیق کی ہے ابان ابن ابی عیاش کی ایک روایت کی۔ یہ میرات العقول جلد 3 صفحہ 241 اور اشارہ نص حسن بن علی علیہ الصلوۃ والسلام، اس کی حدیث نمبر 1 ہے۔ اس کی حدیث نمبر 1 اس کی سند میں ابان ابن ابی عیاش ہے، اور علامہ مجلسی رحم اللہ علیہ فرماتے ہیں السند حسن بل صحیح، یعنی یہ سند حسن ہے اور صحیح کی طرح ہے، یعنی فقط یہ حسن نہیں بلکہ صحیح ہے، یعنی ہے ابان ابن ابی عیاش راوی، لیکن علامہ مجلسی رحم اللہ نے اس سند کو حسن اور صحیح قرار دیا ہے۔ اس کے بعد علامہ باقر مجلسی رحم اللہ علیہ نے میرات العقول جلد اول صفحہ 142 پر سند میں ابان ابن ابی عیاش ہیں، اور علامہ مجلسی رحم اللہ فرماتے ہیں سند کے بارے میں حکم دیتے ہوئے فرماتے ہیں معتبر عندی، یعنی میرے نزدیک یہ سند معتبر ہے۔ اس طرح میرات العقول جلد اول صفحہ 147 پر بھی علامہ مجلسی علیہ رحمہ ابان ابن ابی عیاش سند میں ہے، اور علامہ مجلسی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ معتبر عندی، یہ سند میرے نزدیک معتبر ہے۔ اس طرح میرات العقول جلد اول صفحہ 210 وہاں پر بھی علامہ مجلسی علیہ رحمہ ابان ابن ابی عیاش سند میں ہیں، فرماتے ہیں معتبر عندی، یعنی یہ سند بھی میرے نزدیک معتبر ہے۔ اس طرح میرات العقول
میرات العقول اس کی جلد نمبر 6 ہے اور صفحہ 211 ہے. یہاں پر ابان ابن ابی عائش سند میں راوی ہے اور علامہ مجلسی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں مختلف فی، یعنی یہ سند مختلف فی ہے، یعنی اس میں اختلاف ہے. اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ جو سند مختلف فی ہو اس کے بارے میں کیا حکم ہے. تو جو جانتے ہیں مجھے وہ اچھی طرح جانتے ہیں، میری تحریریں میں جو پڑھتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ میں نے ایک تحریر لکھی ہے کہ اصول اہل سنت ہے کہ جو سند کا حکم مختلف فی کا آ جائے. ابن حجر اسقلانی نے لکھا ہے عبداللہ بن صالح کے ضمن میں، اور ایک اور مقام پر بھی لکھا ہے کہ جس سند میں اختلاف ہو جائے راوی پر مختلف فی ہو تو وہ حدیث حسن ہو جاتی ہے. تو یہ علامہ مجلسی علیہ الرحمہ نے اس سند کے بارے میں لکھا ہے مختلف فی، یعنی یہ سند میں اختلاف ہے. تو مختلف فی کے بارے میں علامہ مجلسی بھی حسن مانتے ہیں. جیسا کہ میں نے محمد ابن سنان پر کی توثیق پر ایک پوسٹ بھی لگائی ہے، اس میں نے حوالہ دیا ہے میرات العقول کا کہ علامہ مجلسی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں مختلف فی بال حسن عندنا، کہ یہ مختلف فی ہے لیکن میرے نزدیک حسن ہے. اس کے بعد میرات العقول جلد 6 صفحہ 254، وہاں پر بھی علامہ مجلسی ابان ابن ابی عیاش ہے اور فرماتے ہیں کہ مختلف فی، یعنی یہ سند مختلف فی ہے. اس طرح میرات العقول جلد 11 اور صفحہ 239 پر بھی علامہ مجلسی علیہ الرحمہ سند میں ابان ابن ابی عیاش ہے اور فرماتے ہیں مختلف فی. اس طرح میرات العقول جلد نمبر 25 ہے، صفحہ 139 ہے، علامہ مجلسی علیہ الرحمہ سند میں ابان ابن ابی عیاش ہے اور فرماتے ہیں مختلف فی، یعنی یہ سند مختلف فی ہے، یعنی اس میں اختلاف ہے. لیکن علامہ مجلسی علیہ الرحمہ کا نقطہ نظر یہ ہے کہ جس سند میں ابان ابن ابی عیاش ہے وہ اس کی کثرت سے، جیسا کہ میں نے پہلے بھی حوالہ پیش کر دیا ہے کہ علامہ مجلسی نے ایک مقام پر ابان ابن ابی عیاش کی سند کو حسن بل صحیح، یعنی سند حسن ہے اور صحیح کی طرح ہے، اور اس کی توثیق پیش کی ہے. اسی طرح ایک بہت ہی کمال کا حوالہ ہے الشیخ ہادی نجفی، انہوں نے موسوعۃ احادیث اہل البیت اس کی جلد نمبر اول صفحہ 196 اور رقم 354 فرماتے ہیں رجال کلہم ثقات الا ابان، یعنی تمام راوی ثقہ ہیں سوائے ابان کے، اور ابان کیا ہے فرماتے ہیں وہ بھی حسن ہے. اسی طرح دوسرے مقام پر یہی شیخ ہادی نجفی رحم اللہ، یہ موسوعہ احادیث اہل البیت جلد 3 صفحہ 88 اور رقم 2608، وہاں پر سند میں ابان ابن ابی عیاش ہے، فرماتے ہیں سند اور روایت لا باس بہ، جو روایت کی سند ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اسی طرح شیخ ہادی نجفی رحم اللہ ایک اور مقام پر موسوعہ احادیث اہل البیت جلد 9 صفحہ 377 اور رقم 11855، وہاں پر سند میں ابان ابن ابی عیاش ہے اور شیخ ہادی نجفی فرماتے ہیں اور روایت معتبر الاسناد، یعنی روایت کی سند معتبر ہے، یعنی معتبر الاسناد ہے بھی سند میں ہمارے ابن ابی عیاش. اسی طرح موسوعہ احادیث اہل البیت جلد 11 صفحہ 401 اور رقم 14478، اس کی سند میں بھی ابان ابن ابی عیاش ہے اور شیخ ہادی نجفی رحم اللہ فرماتے ہیں السند لا باس بہا، اس روایت کی سند میں کوئی حرج نہیں ہے، اس روایت کی سند میں کوئی حرج نہیں. یعنی کثرت سے علماء تشیع نے ابان ابن ابی عیاش کی روایت کی توثیق کی ہے. اسی طرح شیخ باقر جنہوں نے یہ سلیم ابن قیس کی کتاب کا پر تحقیق کی ہے، انہوں نے ابان ابن ابی عیاش کی زبردست توثیق کی ہے. فرماتے ہیں الشیخ الثقہ الفقی الزاہد العابد، یہ شیخ باقر زنجانی نے فرمایا ہے ابان ابن ابی عیاش کے بارے میں. اسی طرح شان اور مظلومیت جناب سید صادق روحانی کی صفحہ 98 پر سوال کیا جاتا ہے کہ کیا کتاب سلیم ابن قیس صحیح السند ہے؟ فرماتے جی ہاں، ہمارے نزدیک اس کی سند معتبر ہے. اس کے بعد بڑا کمال کا حوالہ ہے جو آپ میں پیش کرنے لگا ہوں، تواتر نص علی ائمہ الشیخ محمد سنکور علی، الشیخ محمد سنکور علی، اس کی کتاب کی حدیث نمبر 55 ہے اور صفحہ 217 ہے. وہاں پر
शेख मोहम्मद सनकुर अली फरमाते हैं सनद में अबान इब्न अबी अयाश है, और फरमाते हैं अबान इब्न अबी अयाश सिका, यानी अबान इब्न अबी अयाश सिका है। इसी तरह सैयद हाशिम हाशमी अल हवार माफदुल्लाह सफ़ा 419 पर अबान इब्न अबी अयाश को सिका करार देते हैं, अबान इब्न अबी अयाश की तौसीक पेश करते हैं। इस तरह एक किताब है विसाया रसूल ले ज़ौजुल बतूल सैयद अली हुसैनी असद्र, इन्होंने अपनी इस किताब के सफ़ा 283 पर सनद नकल की है, और उस सनद में अबान इब्न अबी अयाश से फरमाते हैं सनद हसन बाल सही, यानी सनद हसन है लेकिन सही की तरह है। इसी तरह मूसा जंजानी, उन्होंने भी अल जामिया फिर रिजाल जिल्द अवल सफ़ा 11 पर लिखते हैं कि अबान इब्न अबी अयाश सिका है। आयतुल्लाह उल उज़्मा शेख हुसैन मुज़हरी अस्सिकातुल अखियार में रिवायतुल अखबार, इसमें लिखते हैं कि अबान इब्न अबी अयाश सिका है। तो इसका सफ़ा नंबर 34 है और रकम नंबर 4 है। तो ये मेरे ख्याल में आप जो नाज़रीन सुन रहे हैं, ये आप गिन सकते हैं कि मैंने कितने उलमा के हवाले पेश किए हैं कि जिन्होंने अबान इब्न अबी अयाश की तौसीक की है। तो मेरा ख्याल है कि अबान इब्न अबी अयाश की तौसीक पर ये बहुत सारे हमारे पास हमारे उलमा के अक़वाल मौजूद हैं। तो इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में हम अबान इब्न अबी अयाश पर जो जरह की गई है, तज़ीफ की गई है, उस जरह का भी जवाब देंगे कि वो जरह मुबहम है क्या, उसमें मसाइल है, उसका भी जवाब देंगे, उसका भी रगड़ा निकालेंगे इंशाअल्लाह। और उलमाए आमा ने जो अबान इब्न अबी अयाश की तौसीक पेश की है, उस पर भी हम कुछ हवालाजात पेश करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वस्सलाम।